مریدین اور بہت قابل احترام ہے اسلام واسطے، اسلام بچ اس کا بڑا رتبہ ہے۔ ٹھیک ہے، پھر اکل چھڈ گئے تے انہاں نے کوٹی بھی پائی ہوئی ہے، کوٹی اگلے دے دے چھل کون ہوندا ہے کہ جی پڑھ ہوندا ہے پچھڑ گئے تے انتظامیہ دے گزارا یہ تو کمرہ دے رہتے تھے، کھڑکی ہے تے باہر پرانے لگے دین ایک بینچ تو نہ سنو ایک بینچ تو نہ سنو مدد نہیں لینے والا تھا کہ میں ہوتا نہیں لینے والا تھا۔ چلے چلو بہت شکریہ تسندا، انشاءاللہ اس مسئلے اسی اجاگر کر۔ سر بالکل، ایکس رے ڈپارٹمنٹ بے نظیر اسپتال میں اسی ڈی ایچ کیو دے اندر، اچھا لیبارٹری دو میں مردہ نردہ دی ایک ہی لینے ایک ہی پرچی دے رہے، ٹھیک ہو گیا سر۔ سر اسی ریڈیو پاکستان کے ذریعے ایم ایس، ٹھیک ہو گیا چلو اسی کوشش کرنے ایم ایس ڈی ایچ کیو، ہاں اسی درخواست کر جاگر کیا ڈی ایچ کیو میں جو ہے ایکس رے کا اور لیبارٹری کا جو کھڑکی ہے وہ ایک ہی ہے، مرد و عورت کی لائن اسی میں لگ رہی ہے، اگر اس کا کوئی حل نکل سکتا ہے تو ہم درخواست کریں گے ایم ایس اور ڈی ایم ایس جو ہیں ڈی ایچ کیو ان کے ذریعے کہ وہ اس مسئلے کا حل نکالیں۔ ریڈیو پاکستان کے پلیٹ فارم پہ یہ چیز آئی ہے، ہم چاہیں گے کہ یہ مسئلے کا حل نکلے۔